لے نہیں جاتا ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اس سارے کلک کو توڑنے کے لیے اگر آپ صرف اتنا سا کام کر دیں کہ یہ جو آپ نے انگریزی کا کمپلشن, اس کا جبر, اجباریت اس کی دم پہ رکھی ہوئی ہے کہ جس کو انگریزی نہیں آتی وہ پڑھ ہی نہیں سکتا, یہ بڑی انسانی حقوق کے خلاف ہے. میرا بیٹا اگر انگریزی نہیں پڑھ سکتا تو وہ کالج میں داخل نہیں ہو سکتا, انگریزی نہیں پڑھ سکتا ہے تو اس کو میٹرک کی سند نہیں مل سکتی, انگریزی نہیں پڑھ سکتا ہے تو آٹھویں سنوی میں نہیں آ سکتا. وہ تو بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے. پھر آپ نے اوپر عہدوں کے لیے فیڈرل پبلک سروس کمیشن میں, تمام کمیشنز میں, سپریم کورٹس میں, ہائی کورٹس میں, سینٹرل سیکرٹریٹ میں انگریزی کا آپ نے اس کی حاکمیت قائم کی ہوئی ہے. آپ صرف دو کام کر دیں, یہ جو اوپر اوپر کی سطح پہ انگریزی کی حاکمیت ہے فیڈرل پبلک سروس کمیشن سے صرف کاٹ دیں آپ, صرف پبلک سروس کمیشن سے اور آئی ایس ایس بی سے آپ انگریزی کا کمپلشن ہٹا دیں, یہ سارے اسکول جو انگریزی کے میں الو بول رہا ہوگا اور عامت الناس میں سے لوگ جو ہیں انتظامیہ میں, عدلیہ میں, مقننہ میں آنے کا راستہ کھل جائے گا. اور جب تک یہ نہیں ہوگا اس ملک میں اسلام نہیں آئے گا, جمہوریت بھی نہیں آئے گی. لیکن یہ سارا ایک نظام ہے تحاکم الطاغوت کا, تب طاغوتی نظام کو برقرار رکھنا ہے اور اس کے لیے جو سب سے بڑی قوت ان کے پاس ہے, سب سے بڑا سہارا, وہ انگریزی زبان کی حاکمیت ہے. ایک طبقہ پیدا کر لیا گیا ہے جس کو مطالعہ صاحب بخاری ٹوڈی کہا کرتے تھے, ایک ٹوڈیوں کا طبقہ ہے جو اسلام کا راستہ روکنے میں مؤثر کردار ادا کر رہا ہے. اب میں آیت پڑھتا ہوں, الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبل. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے دیکھا ان لوگوں کو جو دعویٰ ایمان کا کرتے ہیں اور طاغوتی نظام کو پسند کرتے ہیں کہ اس کی حاکمیت چلے. وقت امروا ان یکفروا به, حالانکہ ان کو حکم دیا گیا تھا کہ اس نظام کا وہ کفر کریں. ویرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا, اور شیطان یہ چاہتا ہے کہ ان کو بہکا کر دور کی گمراہی میں جا پھینکے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَى الرَّسُولِ, اب یہ ہے اصل پیغام, جب ان سے یوں کہا جاتا ہے تعالوا آؤ, إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَى وَإِلَى الرَّسُولِ, جو اللہ نے نازل کیا ہے قرآن کی شکل میں, وَإِلَى الرَّسُولِ, اور جو رسول کی طرف آؤ اور آپ کی سیرت طیبہ اور سنت مطہرہ کی طرف آؤ, یہ ہے اصل نظام اپنانے کا. رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا, تو آپ دیکھیں گے کہ جو منافق ہیں وہ پوری قوت کے ساتھ اس کا راستہ روکنے میں لگ گئے. فَإِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا, اور پھر جب ان پہ کوئی بپتا آن پڑتی ہے, مشکل کا وقت آ جاتا ہے, تو پھر آتے ہیں مسلمانوں کے پاس اور قسمیں کھاتے ہیں کہ نیت تو ہماری بہت اچھی تھی, ہم تو احسان و توفیق ہی چاہتے تھے, تو اسلام ہی چاہتے تھے, لیکن کچھ آپ کو سمجھنے میں غلطی ہو گئی. اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم, یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ جانتا ہے کہ ان کے دلوں میں کیا ہے. فاعرض عنہم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے روگردانی فرمائیے, ان کو قابل توجہ نہ سمجھیے. وعظہم, ہاں ان کو نصیحت فرمائیے. وقل لهم فی انفسهم قولا بلیغا, اور ان کے مرتبہ اور ان کی عقل کے حساب سے ان کے ساتھ ایسی گفتگو کریں جو ان کے دلوں میں اتر جائے, ان کو
سمجھانے کی کوشش کریں لیکن ان پہ بھروسہ نہ کریں، ان کو اپنا حاکم نہ بنائیں۔ وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، ہم نے کوئی بھی رسول بھیجا ہے تو اس لیے بھیجا ہے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے۔ جب اللہ اپنا رسول بھیجتے ہیں تو اس لیے بھیجتے ہیں کہ اس کی اطاعت کی جائے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے عرض کیا کہ اللہ کی اطاعت اللہ کے رسول کی اطاعت کے بغیر ہو نہیں سکتی۔ کوئی کام ایسا نہیں ہے جس میں آپ اللہ کی اطاعت کریں اور وہ کرتے ہوئے پہلے رسول کی اطاعت نہ کریں۔ اسی کے اللہ تعالیٰ کا حکم آ رہا ہے وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، تو یہ تو اللہ کے رسول کی زبان سے تم تک پہنچ رہا ہے، تو پہلے تو اللہ کے رسول کی زبان پہ اعتماد بھی کرو گے اور اطاعت بھی کرو گے، پھر جا کے نماز بھی قائم کرو گے، زکات بھی ادا کرو گے۔ تو اللہ کی ہر اطاعت سے پہلے رسول اللہ کی اطاعت ہوگی فعلا۔ یہ درست کہ مقصود بالذات صرف اللہ کی اطاعت ہے، ان الحکم الا للہ، لیکن راستہ جو ہے وہ رسول اللہ کی اطاعت ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ ہم نے کوئی بھی رسول بھیجا تو اس لیے بھیجا کہ اس کی اطاعت کی جائے۔ ہم نے اپنے رسول کو مطاع بنا کے بھیجا ہے کہ اس کی بات کی اطاعت کی جائے، اس کی بات کو سنا جائے اور فرما برداری کی جائے۔ ہاں، اب ایک آیت آ رہی ہے کہ میاں اگر تم نے زندگی کسی بھول میں گزار دی ہے، طاغوت کے چکر میں پڑے رہے ہو، تو اب ایک راستہ ہے، بخشش کا ایک راستہ۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، اگر ساری زندگی تم نے طاغوتی نظام اپنائے رکھا ہے اور اس کے کارندے بن کے رہے ہو اور اس نظام میں رہتے ہوئے تم نے اسلام کا راستہ روکنے کی کوشش کی ہے، تو پر ایک راستہ ہے تمہارے لیے، جاؤ کا اللہ کے رسول کے حضور پیش ہو، استغفر اللہ، اللہ سے معافی مانگے، واستغفر لهم الرسول، اور اللہ کے رسول بھی ان کے لیے معافی مانگے۔ لوجد اللہ تواب الرحیم، تو پھر دیکھو گے کہ کتنا توبہ قبول کرنے والا اور کتنا رحمتیں نچھاور کرنے والا۔ عزیزان گرامی، بات یہ ہے کہ راستہ اب بھی یہی ہے۔ جو لوگ ملت اسلامیہ سے غداری کرتے رہے ہیں، اسلام کا راستہ روکتے رہے ہیں، اب وہ ہمارے پاس نہ آئیں، اب وہ جدہ ہی جائیں، مکے میں جائیں۔ اور ہاں، فرمایا جاؤ کا خدمت میں حاضر ہوں، اور آپ کی خدمت میں حاضر ہو کے توبہ کریں، اور اگر ان کی توبہ صادق محسوس ہو آپ کو، تو اے اللہ کے رسول آپ بھی ان کے لیے اللہ سے استغفار فرمائیں۔ پھر یوں ہوگا، لوجد اللہ تواب الرحیم، پھر اللہ کی رحمت بہت جوش میں آئے گی۔ اور یہ اللہ کا حکم صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی تک محدود نہیں تھا، اس کی شان اب بھی جلوہ گر ہے۔ میں نے ریاض کے ایک مفتی سے پوچھا کہ یہ آیت جو ہے کیا حضور کی زندگی کے لیے تھی یا اب بھی ہے؟ کل گنی اب نہیں ہے، حضور کی زندگی تک کے لیے محدود تھی۔ اتفاق سے انہوں نے مجھے ایک کتاب پریزنٹ کی تھی جو دار الافتاء ریاض کی چھپی ہوئی ہے، بہت مشہور کتاب ہے، امام نووی کی الاذکار۔ عزیزان گرامی، اس کتاب کا اردو میں ترجمہ ہو گیا ہے، اس کو ضرور پڑھیں۔ عرب
ایک جملہ کہا کرتے ہیں کہ بیع الدار واشتر الاذکار، اپنا گھر بیچ دو اور امام نووی کی کتاب الاذکار خرید لو. بیع الدار واشتر الاذکار، اس کتاب میں ایک خوبصورت واقعہ لکھا ہوا ہے امام عتیبی رحمت اللہ علیہ، کہ امام عتیبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مواجہہ شریف پہ جہاں کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں، کہتے ہیں وہاں میں بیٹھا ہوا تھا کہ ایک بدو آیا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں نے اللہ سے سنا ہے، قد سمعت من اللہ، میں نے اللہ سے سنا ہے، یعنی قرآن میں پڑھا ہے، کہ ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوک واستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم، کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر لیا وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں اور استغفار کریں، توبہ کریں، اور آپ بھی ان کے لیے بخشش کی دعا کر دیں، لوجد اللہ تواب الرحیم، تو اللہ کو تواب الرحیم پائیں گے. وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، میں نے اپنی جان پہ بہت ظلم کیا ہے، میں بہت گناہگار ہوں اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں اللہ کا یہ حکم سن کے، اور میں آپ کو گواہ بنا کے اللہ کے حضور توبہ کر رہا ہوں، آپ بھی میرے لیے استغفار فرما دیں تاکہ اللہ کی یہ صفت ظہور میں آ جائے، لوجد اللہ تواب الرحیم، اس کا تواب ہونا، توبہ قبول کرنے والا، رحمت برسانے والا، یہ اس کی صفت ظہور میں آ جائے. کہتے یہ وہ بار بار کہتا رہا اور بہت روتا رہا. کہنے لگے میری آنکھ لگ گئی تو میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا کہ آپ میں کہ عتیبی، یہ آدمی بہت غمگین ہے، اس کو خبر دے دو کہ اللہ نے اسے معاف کر دیا ہے. تو امام عتیبی نے کہتے میں ہڑبڑا کے اٹھا تو دیکھا کہ وہ شخص باب جبریل میں سے جا رہا تھا، تو میں نے جا کے اس کو کہا کہ اے بدو، تجھے خوشخبری ہو، آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم تیری مغفرت کی خبر دے رہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ یہ قصہ صرف اسی زمانے کا نہیں ہے جب حضور مدینہ منورہ میں جلوہ فرماتے، خوشاو دور کے یثرب مقام تھا اس کا، اور خوشاو دور کے دیدار عام تھا اس کا، نہیں، یہ جلوے اب بھی ہیں. اب بھی جائیں، دل سے توبہ کریں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی استغفار کی وہاں پہ تل لو گزارش کریں، لوجد اللہ تواب الرحیم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ہرگز نہیں، تیرے پروردگار کی قسم یہ لوگ صاحب ایمان نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے تمام معاملات میں آپ کو حکم تسلیم نہ فرما لیں. ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت، اور جو بھی آپ نے فیصلہ فرمایا ہو اس فیصلے کے معاملے میں اپنے دل میں کوئی تنگی محسوس نہ کریں. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، اور اس کے سامنے پوری طرح سرے تسلیم خم کر دیں. اب عزیزان گرامی، یہاں پھر ایک بات ہوگی، یہ حضور کے ایک فیصلے کے بارے میں نہیں ہوگا، یہ پوری زندگی کے تمام فیصلوں کے بارے میں ہوگا، یہ پورے نظام شریعت کے بارے میں ہوگا، کہ جب تک کوئی شخص نظام شریعت کے بارے میں، حضور کے دیے ہوئے نظام کے بارے میں پورا اس کا دل مطمئن نہ ہو اور طاغوتی نظام کے مقابلے میں اس کو لانے کے لیے وہ پوری طرح سے جد و جہد نہ کر رہا ہو، صاحب ایمان نہیں ہو سکتا. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ، اگر ہم ان پہ یہ بات فرض کر دیتے
کہ یہ میدان میں نکلیں، اپنی جانیں قربان کریں، اپنے گھروں سے نکلیں، ہجرت کریں، تو بہت کم لوگ تھے جو ایسا کر سکتے. ایسے لوگ جنہوں نے ساری زندگی طاغوت کی کارندگی میں گزاری ہو اور اس کے کارندے بن کے اسلام کا راستہ روکا ہو اور اب دین کے دعوے دار بن رہے ہوں، ان سے اگر قربانی طلب کی جائے کہ اللہ کے راستے میں گھر بار چھوڑ دو، اللہ کے راستے میں اپنا مال قربان کرو، جان قربان کرو، یہ نہیں ہو سکے. فعلوا ما يعظون به لكان خير لهم واشد تثبيتا. اور حقیقت یہ ہے کہ جس کی طرف انہیں بلایا جا رہا ہے، نصیحت کی جا رہی ہے، دین کے بارے میں مخلص ہو جانا، بارے میں جد و جہد کرنا، لوگ اسی کام کے لیے پیدا کیے گئے. باقی جتنے کام ہیں سب دنیاوی ہیں. اصل کام جس کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے وہ اللہ کی اس کو سمجھنا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے سیرت کو بھی پڑھنا ہے، کتاب و سنت کو پڑھنا پڑھانا، سمجھنا سمجھانا، اس کو آگے پھیلانا، اس پہ عمل کرنا، اس پہ عمل کرانا. اور دنیا بھر کے تمام علوم کو استعمال کرنا، اسی کے ذیل میں لانا، یہ زندگی کا مقصد ہے. ہماری حکومت، ہماری زراعت، ہماری تجارت، ہمارے سارے کام اسی کے ذیل میں آئیں گے. دیکھیے ابو داؤد کی ایک حدیث آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. حدیث سے پہلے اس کا آپ کو پس بتا دوں کہ صحابہ کرام کے دو پیشے تھے. ایک پیشہ تجارت تھا، یہ اہل مکہ کا تھا، حضور کا پیشہ. ایک پیشہ زراعت تھا، مدینہ کا، انصار کا پیشہ. اور حقیقت یہ ہے کہ انہی دو پیشوں پہ سارا کام چلتا ہے، اور انہی دو پیشوں کو چلانے کے لیے باقی سارے پیشے ہوتے ہیں، حرفت وغیرہ اور جتنی بھی بنیادی دو پیشے ہوتے ہیں. اور حضور کو یہ دونوں پیشے بہت پسند تھے، تجارت بھی زراعت بھی. لیکن جو آپ نے قول فرمایا اس پہ الفاظ پہ غور کریں. فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب تم بڑھ چڑھ کے تجارت میں حصہ لینے لگو گے. حدیث کے ابتدائی الفاظ میں بھول رہا ہوں. ان جزاکم اللہ خیرا اذا تبایعتم بالعینہ. پتا چلا کہ ہمارے ہاں اہل علم بیٹھے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ، اللہ خوش رکھے آپ کو. اذا تبایعتم بالعینہ، جب تم عینہ کے ذریعے سے تجارت کرنے لگو. اور یہ ہوتی ہے کہ صرف آپ نے اسپیسیمن دکھا دیا اور لاکھوں کروڑوں کے آپ کو آرڈرز مل گئے. عینہ اسپیسیمن کو کہتے ہیں کہ اصل مال بھی نہیں دیکھا، صرف اسپیسیمن دیکھا اور آرڈرز مل گئے کروڑوں روپے کے. اذا تبایعتم بالعینہ، مطلب یہ جب تجارت میں بڑھ چڑھ کے تم حصہ لینے لگو. واخذتم اذناب البقر، اور تم بیلوں کی دموں کو پکڑ لو. اللہ تعالیٰ نے کہا تھا واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو پکڑو، وہ رسی چھوٹ جائے اور بیل کی دم ہاتھ میں آ جائے. اخذتم اذناب البقر، بیلوں کی دموں کو پکڑ لو. ورضیتم بالزرع، اور زراعت میں اپنا من لگا لو. یعنی تجارت زراعت میں ایسے کھو جاؤ کہ ترکتم الجہاد، جہاد کو چھوڑ بیٹھو. پھر کیا ہوگا؟ سلط اللہ علیکم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم، کہ اللہ تعالیٰ سے تم پہ ایک ایسی ذلت مسلط کرے گا کو نہیں ہٹائے گا، نہیں ہٹائے گا. اور ہٹائے گا تو اس وقت ہٹائے گا، حتی ترجعوا الی دینکم، جب تک تم اپنے دین کی طرف لوٹ کے رہے ہوں گے.
یہاں ایک ادبی نقطہ میں آپ کو بیان کر دوں. کہا تو تھا ترکتم الجہاد, تم نے جہاد چھوڑ دیا تو ہم نے ذلت مسلط کر دی, اب جہاد دوبارہ کرنے لگو تو ذلت ہم ہٹا دیتے. نہیں, ترجعو الی الجہاد نہیں کہا, ترجعو الی دینکم کہا. معلوم ہوا کہ جہاد ترک ہونے سے دین ترک ہو گیا. حدیث کے آہنگ پہ, الفاظ کے آہنگ پہ آپ ذرا غور تو کریں. اذا تبايعتم العين واخذتم اذناب البقر ورضيتم بالزرع سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم. جب تم تجارت زراعت میں من لگا لو اور جہاد کو چھوڑ دو تو ایسی ذلت مسلط کروں گا کہ تمہاری ہر کوشش کے باوجود وہ ذلت نہیں ہٹاؤں گا.